बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 4 जुलाई है, 2026 है। अब आप बहुत कमेंट्स करते हैं, बहुत मेहरबानी उनकी, अपना कीमती वक्त निकाल के मेरे जैसे फ़कीर आदमी की बात सुनते हैं। दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं, जितना हमने आज तक ज़ायचे को पढ़ा है, ज़ायचा एक ही बात बयान कर रहा है कि तब्दीली का जो वक्त है, तब्दीली का जो हल है दोस्तों, वो चल पड़ा है। हमारे उस्ताद मोहतरम जब हम उनके पास पढ़ते थे तो वो हिकमत भी जानते थे, होम्योपैथी डॉक्टरी भी कुछ जानते थे और बहुत ज़बरदस्त एस्ट्रोलॉजर थे और वक्ती ज़ायचे के उनके ऊपर बहुत कमांड थी। एक समझिए कि हमारे उस्ताद मोहतरम एक इल्म का एक समुंदर थे, खुदा उन्हें गरीक रहमत करे, अब इस दुनिया में नहीं है। तो एक दफ़ा उन्होंने हमें बताया कि अगर जो मेरा उन्होंने कहा ज़ाती तजर्बा है, अगर किसी को नज़र लग चुकी हो तो दुनिया की कोई दवाई उस पर काम नहीं करती, उसे नज़र लगी होती। और हदीस पाक में भी नज़र की जो है ना वो बात है कि नज़र लगी हो तो बहुत मुश्किल आ जाती हैं। तो हमारा ज़ायचा कह रहा है दोस्तों कि इस मौजूदा सेटअप को अब नज़र लग चुकी है। आप देखिए ये सेटअप जो मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत ने बनाया हुआ है, इनके अपने कारनामे इनके गले पड़ने शुरू हो गए। हमारी ज़ायचे में जो प्रेडिक्शन है वो आज ही वो भी करते हैं, लेकिन आपको ये बात अर्ज़ करते चलें, ये सितारों के असरात हैं दोस्तों जो हर हाल में आने हैं। और याद रखिए ये जो हुकूमत है इसके दिन गिने जा चुके हैं, बल्कि इन्हें जो असल प्रॉब्लम आने वाला है जिसका इन्हें अंदाज़ा नहीं है। मैंने कल की वीडियो में आपसे अर्ज़ किया था कि चीज़ें अब तब्दील होंगी और उसका पहला जो है आप देखिए कि जो पहला राउंड है वो शुरू हो चुका है। ये हुकूमत तो कह रही थी हम तो बैठे हुए हैं, हम तो यहाँ से नहीं जाएंगे, हम तो मरीम नवाज़ को वज़ीर-ए-आज़म बना देंगे, फलां कर देंगे, और ये मतलब हमारे हाथ की बातें हैं और जो हम चाहेंगे वो होगा। इमरान खान को कौन जानता है, अब उसका काम ख़त्म हो गया है। इस दुनिया में दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने हर बंदे का एक मुकद्दर लिखा हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ जो हुकूमती मुश्किलात का जिसका नुक्ता आगाज़ हो चुका है, आज भी दोस्तों ज़ायचे में 4 जुलाई 2026 के जो सितारे हैं उसमें इस वक्त किरान चल रहा है मरीख का और यूरनस का। अब जो चीज़ें कुदरत के जो औज़ार हैं मैं समझता हूँ वो इस्तेमाल हो रहे हैं, लिहाजा पहले वाली बात नहीं रहेगी। ये तो बड़े आराम से बैठे हुए थे मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत, और आपको पता है कि इनके साथ जो मुश्किलात हैं वो आने की सिमत में अब इनको भी नज़र आना शुरू हो गया है कि हाँ जी मुश्किलात आ रही हैं। दोस्तों ज़ायचे में, हमारे ज़ायचे में जो ज़ायचे का तीसरा खाना होता है, ज़ायचे का 11वां खाना होता है, ज़ायचे का 5वां खाना होता है और उसके साथ साथ ज़ायचे का 9वां खाना होता है। ज़ायचे में पहला खाना जो होता है वो बंदा खुद होता है जिसका हम दिमाग पढ़ रहे होते हैं, जिसकी हम शक्ल सूरत देख रहे होते हैं, वो पहले खाने से मालूम होती है। आप समझिए कि जो ज़ायचे का 11वां खाना होगा उसका खाना उम्मीद होगा, उसकी उम्मीदों के मुताबिक नताइज वहाँ से मालूम होंगे। पाकिस्तान के ज़ायचे को इस वक्त पढ़ा जाए तो पाकिस्तान के ज़ायचे के 11वें खाने में दोस्तों प्लूटो बैठा हुआ है, जिसको तमाम सितारे मैंने अर्ज़ किया कि नाज़र है। ये मैंने माजी में मेरी वीडियो देखी है जो मैंने आपको लगाई थी। मैं ये समझता हूँ ये जितनी बड़ी नज़रात हैं, जब भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, कम से कम मैंने जब से ज़ायचा बनाना सीखा है 97 से, उस वक्त से लेके आज तक ये पहली मरतबा इतने बड़े सितारे आपस में नाज़र हुए। ये मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि तमाम सितारे आपस में नाज़र हैं और सबसे ज़्यादा गहरा असर करने वाले सितारे नाज़र हैं। सतह पे के ऊपर आपको जो मर्जी बात नज़र आए, लेकिन अंदर खाते बात कुछ और है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया को चलाने के लिए इंसानों को जो पैदा किया, इस तरह इंसानों को इल्म भी सिखाया। जो अल्लाह ताला ने इल्म अपने अलूम पैदा किए वो इंसान की फलाह और बहबूद के लिए पैदा किए। यहाँ दोस्तों ज़ायचे में जो अतारद रिवर्स हुआ है, बुर्ज सुल्तान में आके रिवर्स हुआ है, जबकि मुश्तरी यहाँ बैठा हुआ था और शम्स यहाँ पे आ गया है अपने औज के खाने में।
اور شمس جو ہے پاکستان کے ذائچے کے 5ویں خانے کا حاکم ستارہ ہے۔ 5واں خانہ جو ہے دوستو یہ اولاد سے بھی تعلق رکھتا ہے، علم سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ 5ویں خانے کا جو مالک ہے وہ اوج کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، عطارد کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، 5ویں خانے میں مشتری بیٹھا ہوا ہے اور زہرہ بیٹھا ہوا ہے۔ تو اب آپ نے دیکھا کہ موجودہ چیزوں میں جو تبدیلی کی باتیں ہیں، جو خبریں چل آ رہی ہیں، جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہم نے آپ سے جنوری میں 29 جنوری کو یہ باتیں ڈسکس کی۔ اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں جو یہ کران چل رہا ہے جس کے سارے ستارے ناظر ہیں، مریخ کا اور یورنس کا، یہ پاکستان کے ذائچے میں پہلی مرتبہ اس جگہ اس مقام پہ چل رہا ہے۔ اور یہ یورنس جب سے پاکستان بنا پہلی مرتبہ یہاں پہ پہنچا ہے، اور یہ پہلا اس وقت 3 درجے پہ 30 درجوں میں سے، اس برج کے 30 درجوں میں سے 3 درجے پہ یہ کران چل رہا ہے، اور یہ پاکستان کے تیسرے خانے میں چل رہا ہے۔ لہٰذا اب جو پہلے خانے میں بیٹھا ہوا نیپچون ہے اور جو زحل ہے، اس کے اثرات آنے ہی آنے ہیں۔ اب موجودہ حکومت کے فارم 47 کے وزیر اعظم، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ صورتحال اب ان کے خلاف ہوتی آ رہی ہے، آپ کو اطلاعات آنا شروع ہو گئی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، ابھی اس میں شدت کی طرف باتیں جائیں گی، کیونکہ جو ہی کران ختم ہوگا آنے والے ایک آدھ دن میں، تو آپ کو اس کا اثر آنا شروع ہو جائے گا۔ یہی میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ ذائچے کو پڑھنا اور اس کی پریڈکشن کرنا ایک معنی رکھتا ہے۔ ابھی دوستو یہ جو چیزیں ہیں جو چلنا شروع ہو گئی ہیں، جو چیزیں ہلنا شروع ہو گئی ہیں، اس میں ابھی شدت آنا باقی ہے۔ آپ ایسے سمجھیے کہ گرمی پڑنی ہے، محکمہ موسمیات کہہ رہا ہے 50 درجے سینٹی گریڈ گرمی پڑے گی۔ اب اس گرمی سے بچنے کے لیے دوستو آپ جو مرضی کر لیں، آپ اپنی عقل سے، اپنی تدبیر سے، اپنی فہم سے، اپنے تجربے سے اس گرمی سے بچیں گے۔ محکمہ موسمیات نے کہہ دیا کہ آج 50 درجے سینٹی گریڈ گرمی پڑنی ہے، آپ صبح اٹھ کے اپنا کام کریں گے، دھوپ کے وقت میں باہر نہیں نکلیں گے، پانی پئیں گے، کولر ہے، پنکھا ہے، اے سی ہے، جو ہے وہ چلائیں گے اور گرمی کا وقت وہاں گزاریں گے۔ اگر کام کچھ پینڈنگ ہوتے ہیں تو پینڈنگ کر دیں گے، آپ اس کو لگے نہیں رہیں گے، یہ عقل کا تقاضا ہے۔ اس طرح دوستو جو گرمی ہے آج ذائچے میں، جو سیارگان کی میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس وقت آتشی برج میں جو سیارگان ہیں وہ 4 ستارے آتشی برج میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بادی برج میں بھی 4 ستارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لہٰذا چیزیں شدت کے ساتھ ہوتی، ہوا جتنی چلے گی آگ بھڑکے گی، مطلب آگ زیادہ جلے گی۔ آتشی برج میں جو سیارگان ہیں وہ آگ جلانے کا کام کر رہے ہیں، اور ہوا جو ہے اسے تقویت دے رہی ہے۔ اب دوستو اگر خان صاحب کے ذائچے کو پھر میں دہراتا چلوں، اگر ان کے ذائچے میں برج قوس کو پہلے خانے میں رکھ کے آپ پڑھیں، اور ستارے جو میں نے عرض کیا کہ یہ سارے ستارے اس وقت بیٹھے ہوئے عمران خان صاحب کو طاقت دے رہے ہیں، بلکہ ان کے ذائچے کا ذاتی ستارہ بھی برج اسد میں جا کے بیٹھ گیا ہے، جہاں زہرہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اب خان صاحب کے ذائچے کے 9ویں خانے میں زہرہ اور مشتری دونوں اکٹھے ہوئے ہیں، اور چاند اس کے ساتھ اپنی کمیونیکیشن کر رہا ہے۔ آپ دیکھیے جو میں نے آج پریڈکشن کی تھی کہ عمران خان صاحب آج اب آپ کو انٹرنیشنل لیول پہ نظر آئی، آج امریکہ میں جو پروگرام ہو رہا ہے، دیکھیے پوری دنیا سے دیکھ رہی ہے۔ یہ دوستو ہماری اس پریڈکشن کی سمت میں باتیں ہیں جو ہم نے آپ سے آج سے چند دن پہلے کی تھیں کہ عمران خان صاحب کا جو نام ہے انٹرنیشنل لیول پہ لیا جائے گا۔ آپ یہ ذرا ہماری ویڈیو دیکھیں، جو میں نے عرض کیا کہ زہرہ اپنا برج چینج کرے گا، اور خان صاحب کے ذائچے میں جو میں نے عرض کیا کہ خان صاحب کے ذائچے کے تیسرے خانے سے 5ویں، اور 5ویں سے 9ویں خانے میں جو سیارگان آپس میں کمیونیکیشن کریں گے، تو یہ بتا رہا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ عمران خان صاحب کے نام کی گونج آنا شروع ہو جائے گی۔ یہ دوستو سیارگان جو ہے نا، یہ اس بات کی نشاندہی کر رہے تھے، آج وہ وقت آ گیا ہے۔ تو اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ستارے تبدیل ہوں گے، اپنے کمیونیکیشن کریں گے، کران کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ پازیٹیو یا نیگیٹو ہوں گے، تو ہم انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ موجودہ جو میں نے بات کی تھی کہ ذائچے میں چاند کا اور
چاند کے ساتھ جو نیگیٹو ستارہ ہوا زہرہ ہوا، اور آپ دیکھیے حکومت کے اوپر اب داغ اور دھبے لگنا شروع ہو گئے۔ تو آگے دوستوں جیسے جیسے ستارے جائیں گے ہم انشاءاللہ ان کی بات آپ کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوستوں ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ ہماری یہ دوائی پیور ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے۔ آپ کا اگر معدے میں سمٹمز ہیں، نظام بہتر نہیں ہے، بہت مرغن غذائیں کھاتے ہیں بچے یا بڑے، شوق کے ساتھ پیزا کھاتے ہیں، سموسے کھاتے ہیں، بازاری چیزیں کھاتے ہیں، خاص طور پہ بیکری کے آئٹم کھاتے ہیں، ان تمام چیزوں میں دوستوں آپ ہماری دوائی پولی کیور ضرور اپنے پاس رکھیں۔ 2 گولیاں صبح دوپہر شام کھائیں گے، اس سے آپ کا معدہ بالکل نارمل ہو جائے گا، جسم میں خشکی دور ہوگی، اور جب جسم سے خشکی آپ کے دور ہوگی دوستوں تو آپ کی نیند بہت اچھی آپ کو آئے گی۔ تو آپ بھی یہ دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔